أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوٹیوب چینل ریئل پریکٹیکل کے توسل سے تمام دوستوں کی خدمت میں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. تو جی آج ہم آپ کو ورقیہ قائم النار جو ہے وہ یکوتی رنگ میں بالکل آسان طریقے کے ساتھ جو ہے وہ پریکٹیکل کر کے دکھائیں گے. جو تانبے کے پترے کے اوپر جو ہے نا وہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس کی کیا کیفیت ہے, اور یہ کاپر کے اوپر اپنی میٹل دیتی ہے. تو جی شروع کرتے ہیں. سب سے پہلے جی ہم نے لینی ہے ورقیہ, اور دوسرے نمبر کے اوپر ہمیں جو ہم چولہے میں جلاتے ہیں راکھ, یہ راکھ کے اوپر ہم نے ورقیہ رکھنی ہے. لکڑیوں کی راکھ ہے یہ. یہ اس طرح سے آپ نے اس کے اوپر رکھے تو اس کے اوپر باقی جو راکھ ہے آدھی راکھ نیچے رکھیں, آدھی اس کے اوپر ڈال دیں. یہ راکھ ہے عام کوئلوں کی, جو راکھ ہوتی ہے لکڑیوں کی وہ راکھ ہے. اس کے اوپر رکھیں اور اس کو اچھی طرح سے دبائیں, اور دبانے کے بعد آپ نے اس کو جو ہے نا وہ 24 گھنٹہ جو ہے وہ تدریجی آگ کے اوپر پکانا ہے. ٹھیک ہے جی. اوپر سے جہاں سے راکھ پھٹے اس کو دوبارہ جو ہے آپ نے اوپر سے دوبارہ دبا دینا نئی راکھ ڈال کے. تو جی جب آپ اس کو نکالیں گے تو یہ آپ کو ابھی ہم نکال کے دکھاتے ہیں. جی یہ اس طرح کی آپ کی ورقیہ جو ہے وہ نکلے گی یکوتی رنگ میں. یہ بہت ہی شارٹ سی ویڈیو بنائی ہے, کیونکہ دوست بولتے ہیں کہ آپ کی ویڈیو بہت لمبی ہوتی ہے, تو اس وجہ سے ہم نے یہ بالکل شارٹ کر جو ہے ویڈیو بنائی ہے. یہ آپ کے سامنے ہے جی, یہ ورقیہ جناب, اور یہ اس طرح سے تانبے کے اوپر جو ہے وہ اپنی میٹل دیتی ہے. یہ اس کا ٹیسٹ ہے. تو اسی کے ساتھ ہمیں اجازت دیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.